جوانی کو باہر رکھنے کے لیے اپنے حسن کو میک اپ کی تہ میں چھپاتے چھپاتے تھک جاتا ہے, لیکن بڑھاپا اپنے جھریوں کا تانا بانا بن دیتا ہے اور سارا جال پھیلا دیتا ہے. جو گھنٹوں چہرہ دیکھ کے نازاں رہتی تھی, گھنٹوں چہرہ دیکھ کے کہتا تھا میں کیسا جوان. چند صبحیں گزری, چند شامیں گزریں, بڑھاپے کے مکڑی نے آ کے جالا بنا. اب اپنے چہرے کو دیکھ کے شیشہ نیچے کر لیتا ہے کہ نہیں میں وہ نہیں, اللہ کی قسم تو ہی ہے. پر بڑھاپے نے تیرے حسن کو تباہ کر دیا, تیرے حسن کو نگل گیا. بڑھاپا تیری جوانی کو کھا گیا, غم تیری خوشیوں کو کھا گیا, شام تیری صبح کو کھا گئی, اندھیرا تیرے اجالوں کو کھا گیا, اور ایک دن موت میری تیری زندگی کو کھا جائے گی, اور پھر ایک دن قبر کی مٹی ہمیں اپنے ساتھ مٹی بنا دے گی, پھر ایک دن قبر کی گرمی میری ہڈیوں کے ڈھانچے کو بھی چورا چورا کر کے ریت بنا دے گی, پھر ایک دن زمین کروٹ بدلے گی اور نیچے کا اوپر پھینکے گی, اوپر کا نیچے لے جائے گی, اور میری راکھ میری مٹی کو ہوا میں اللہ اڑا کے ایسے بے نشان کر دے گا جیسے کبھی میں بے نشان تھا. ہل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا. تجھے یاد نہیں جب تو کچھ نہ تھا, پھر ایک دن آئے گا تو کچھ نہ رہے گا. اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا, اسی سے سکندر صفات بہارا, ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دارا, پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹھ سارا. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے, یہ دھوکے کا گھر, یہ مچھر کا پر, یہ مکڑی کا جالا. اس کو ایسے نہ کماؤ کہ جنت ہار جاؤ, اسے ایسے کماؤ کہ جنت بھی جیتو اور دنیا بھی جیتو. اس کو اس طرح لے کے چلو کہ تمہاری دنیا بھی بنے تمہاری جنت بھی بنے. حضرت علی نے اپنے شہزادوں کو وصیت فرمائی, کون جنت کے سردار حسن حسین, کون میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک حسن اور حسین, کون میرے نبی کے جگر کے ٹکڑے حسن اور حسین, کون میرے نبی کے پھول حسن اور حسین, کون جنت کے پھول حسن اور حسین, کون جنہیں گلے لگا کر کہا اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں تو بھی ان سے پیار فرما, جو ان سے پیار کرے ان سے پیار فرما. حسین رضی اللہ عنہ کو پاؤں پہ کھڑا کیا ہوا تھا یہاں یہاں, اور دونوں ہاتھ پکڑ کے یوں یوں جھولا دے رہے تھے, جھولا وغیرہ تھے اسعد المرتقی. ہاں بھائی پہاڑ پہ چڑھ, پہاڑ پہاڑ کیا تھا اوپر لا رہے پنڈلیاں, پہاڑ پہ چڑھو اوپر لا رہے, وہ ایسے ایسے ہو رہے ایسے ایسے, یہاں تک آ گئے یہاں تک آ گئے یہاں تک آ گئے یہاں تک آ گئے, پھر آپ ایسے ہو گئے اور اوپر آؤ اور اوپر آؤ, اے یہاں کھڑا کر دیا یہاں, اور دونوں ہاتھ ایسے فکس کیے کہ منہ آگے کرو. تو حسین نے منہ آگے کیا تو آپ نے یوں بوسا لیا کہ اللہ میں اس سے پیار کرتا ہوں تو بھی اس سے پیار فرما. کیا گردش زمانہ ہے, ایک زہر میں تڑپ تڑپ کے جان دے گئے, اور ایک سر کٹ کے نیزے پہ چڑھا بچوں سمیت نسل سمیت. دنیا کی عزت ذلت اگر معیار ہے تو یہ حسینی قافلہ ناکام نظر آتا ہے, نہیں یزیدی قافلہ کامیاب نظر آتا ہے, نہیں کامیابی کا سہرا رب نے اور دنیا نے حسین کے قافلے کے گلے میں ڈالا کہ سر پہ سہرا یہ باندھا ہے. میرے بھائیو اللہ راضی ہے تو سب کچھ ہے, اللہ ناراض ہے تو کچھ نہیں ہے کچھ نہیں ہے. ہاں اصل یہ اپنے بچوں کو نصیحت فرما رہے ہیں, لا تبے آخرت کب دنیا بل بے دنیا کب آخرت ہے. بچو یہ دین اور دنیا ٹکراتے رہیں گے, یہ دنیا اور آخرت ٹکراتے رہیں گے, جب کبھی دونوں میں ٹکر ہو تو آخرت بچا لینا دنیا جانے دینا, جب کبھی دنیا اور آخرت میں ٹکر ہو آخرت بچا لینا دنیا جانے دینا, کہ یہ جانے والی ہے اس نے جانا ہی ہے, وہ آنے والی ہے اس نے آنا ہی ہے, آخرت بچاؤ. سچ بولا نفع گھٹ گیا گھٹنے دو, صحیح تولا نفع کم ہو گیا کم ہونے دو, کہ آخرت بن رہی ہے دنیا جا رہی ہے, جھوٹ بولا نفع بڑھ گیا کم تولا نفع بڑھ گیا, ملاوٹ کی نفع بڑھ گیا, رشوت لی پیسہ بڑھ گیا, سیونگ اکاؤنٹ میں پیسہ رکھا اپنے آپ زیادہ ہوتا چلا گیا,
لیکن آخرت گھٹ گئی, آخرت گھٹ گئی, آخرت گھٹ گئی, آخرت گھٹ گئی, اللہ کی ناراضگی بڑھ گئی. دنیا کماؤ پر رب کو ناراض کر کے نہیں, کھانے کھاؤ پر حرام نہیں, مشروبات پیو پر حرام نہیں, اپنی شہوت پوری کرو پر زنا نہیں, نکاح کرو زنا نہ کرو, نکاح کرو زنا نہ کرو, کمائی کرو حرام نہ کماؤ, تجارت کرو سود پہ نہ جاؤ, سچ بولو جھوٹ پہ نہ جاؤ. آہا, میرے نبی نے فرمایا, پوچھا گیا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ آپ نے کہا یہ تو اللہ کو پتا ہے. کہا اچھا کوئی نشانی بتا دیں, تو آپ نے فرمایا جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا تو قیامت آ جائے گی, جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا قیامت آ جائے گی. آپ نے فرمایا لوگ جنت میں چلیں گے اور اویس بھی چلے گا, جب جنت کے دروازے پر پہنچیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا باقی چلے جاؤ, اویس رک جائے جنت کے دروازے پر رک. وہ ایک دم گھبرائیں گے کہ بو ہوتے آتے میں نے کیوں کھلار لیا, کہیں گے یا اللہ کیا ہوا؟ اللہ کہیں گے پیچھے دیکھو جہنمی کھڑے ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے پتو انگلی کا اشارہ کرتا جا, آج تیری تو فعل, جدھر جدھر تیری انگلی جائے گی اتنے اتنے جہنمیوں کو جنت میں ڈالوں گا. تیری ماں کی خدمت, جو تو نے ماں کی خدمت کر دی, بس آج اس کا صلہ یہ ہے کہ آج جتنوں کی سفارش کرے گا ربیہ اور مضر کی بھیڑ بکریوں کی تعداد کے برابر یا ان کی اپنی تعداد کے برابر, یعنی لاکھوں انسان تیری سفارش شفاعت پر جنت میں جائیں گے. پیچھے تیرا عمل کیا ہے؟ نماز نہیں, روزہ نہیں, جہاد نہیں, تبلیغ نہیں, مدرسہ نہیں, خانقاہ نہیں, کیا ہے؟ تیری ماں کی خدمت تیرا عمل ہے. نہیں میں وہ نہیں, اللہ کی قسم تو ہی ہے, پر بڑھاپے نے تیرے حسن کو تباہ کر دیا, تیرے حسن کو نگل گیا, بڑھاپا تیری جوانی کو کھا گیا, غم تیری خوشیوں کو کھا گیا, شام تیری صبح کو کھا گئی, اندھیرا تیرے اجالوں کو کھا گیا, اور ایک دن موت میری تیری زندگی کو کھا جائے گی, اور پھر ایک دن قبر کی مٹی ہمیں اپنے ساتھ مٹی بنا دے گی, پھر ایک دن قبر کی گرمی میری ہڈیوں کے ڈھانچے کو بھی چورا چورا کر کے ریت بنا دے گی, پھر ایک دن زمین کروٹ بدلے گی اور نیچے کا اوپر پھینکے گی, اوپر کا نیچے لے جائے گی, اور میری راکھ میری مٹی کو ہوا میں اللہ اڑا کے ایسے بے نشان کر دے گا جیسے کبھی میں بے نشان تھا. ہل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا, تجھے یاد نہیں جب تو کچھ نہ تھا, پھر ایک دن آئے گا تو کچھ نہ رہے گا. اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا, اسی سے سکندر صفات بہارا, ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دارا, پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹھ سارا, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے, یہ دھوکے کا گھر, یہ مچھر کا پر, یہ مکڑی کا جالا, اس کو ایسے نہ کماؤ کہ جنت ہار جاؤ, اسے ایسے کماؤ کہ جنت بھی جیتو اور دنیا بھی جیتو, اس کو اس طرح لے کے چلو کہ تمہاری دنیا بھی بنے تمہاری جنت بھی بنے. حضرت علی نے اپنے شہزادوں کو وصیت فرمائی, کون جنت کے سردار حسن حسین, کون میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک حسن اور حسین, کون میرے نبی کے جگر کے ٹکڑے حسن اور حسین, کون میرے نبی کے پھول حسن اور حسین, کون جنت کے پھول حسن اور حسین, کون جنہیں گلے لگا کر کہا اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں تو بھی ان سے پیار فرما, جو ان سے پیار کرے ان سے پیار فرما. حسین رضی اللہ عنہ کو پاؤں پہ کھڑا کیا ہوا تھا یہاں یہاں, اور دونوں ہاتھ پکڑ کے یوں یوں جھولا دے رہے تھے, جھولا وغیرہ تھے اسعد المرتقی, ہاں بھائی پہاڑ پہ چڑھ, پہاڑ پہاڑ کیا تھا اوپر لا رہے پنڈلیاں, پہاڑ پہ چڑھو اوپر لا رہے, ویسے ایسے ہو رہے ایسے ایسے, یہاں تک آ گئے یہاں تک آ گئے یہاں تک آ گئے یہاں تک آ گئے, پھر آپ ایسے ہو گئے اور اوپر آؤ اور اوپر آؤ, اے یہاں کھڑا کر دیا یہاں, اور دونوں ہاتھ ایسے فکس کیے کہ منہ آگے کرو, تو حسین نے منہ آگے کیا تو آپ نے یوں بوسا لیا کہ اللہ میں اس سے پیار کرتا ہوں تو بھی اس سے پیار فرما. کیا گردش زمانہ ہے, ایک زہر میں تڑپ تڑپ کے جان دے گئے, اور ایک کا سر کٹ کے نیزے پہ چڑھا بچوں سمیت نسل سمیت.
دنیا کی عزت ذلت اگر معیار ہے تو یہ حسینی قافلہ ناکام نظر آتا ہے، نہیں یزیدی قافلہ کامیاب نظر آتا ہے، نہیں، کامیابی کا سہرا رب نے اور دنیا نے حسین کے قافلے کے گلے میں ڈالا کہ سر پہ سہرا یہ باندھا ہے۔ میرے بھائیو، اللہ راضی ہے تو سب کچھ ہے، اللہ ناراض ہے تو کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے۔ ہاں، اصل یہ اپنے بچوں کو نصیحت فرما رہے ہیں، لا تبے آخرت کب دنیا اکبل بے دنیا کب آخرت ہے۔ بچو، یہ دین اور دنیا ٹکراتے رہیں گے، یہ دنیا اور آخرت ٹکراتے رہیں گے، جب کبھی دونوں میں ٹکر ہو تو آخرت بچا لینا، دنیا جانے دینا۔ جب کبھی دنیا اور آخرت میں ٹکر ہو، آخرت بچا لینا، دنیا جانے دینا، کہ یہ جانے والی ہے، اس نے جانا ہی ہے، وہ آنے والی ہے، اس نے آنا ہی ہے، آخرت بچاؤ۔ سچ بولا نفع گھٹ گیا، گھٹنے دو، صحیح تولا نفع کم ہو گیا، کم ہونے دو، کہ آخرت بن رہی ہے، دنیا جا رہی ہے۔ جھوٹ بولا نفع بڑھ گیا، کم تولا نفع بڑھ گیا، ملاوٹ کی نفع بڑھ گیا، رشوت لی پیسہ بڑھ گیا۔